شرح کرام بازوق سامعین کرام پردے میں رہ کر سننے والی خواتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ خیریت سے آپ حضرات کتنے لوگ خیریت سے نہیں رہا تو میں نے بتایا یہ سب حادثہ 12 بجے کے بعد ہوتا ہے چلیے ماشاء اللہ بہت اچھے لوگ ہیں بڑی اچھی نظامت بھائی شاہد رضا نوری صاحب بہت اچھے اچھے اشعار آپ تک پہنچا رہے تھے ماشاء اللہ بڑی اچھی نظامت فرما رہے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو سلامت رکھے ابھی مجھ سے پیشتر آپ نے حضرت علامہ مولانا قاری سمیع الحق صاحب قبلا رضوی برکاتی صاحب قبلا کی زبان میں قبض دری نواز آپ نے سماعت کی ہے قاری اکرام الحق صاحب قبلا جو آپ کے خطیب امام ہیں تشریف فرما ہے میرے بعد خطیب اعظم ہندوستان حضرت علامہ و مولانا مفتی محمد حسین صاحب قبلہ صدیقی شیخ الحدیث جامعہ معینیہ اترولہ بلرام کا ایک اچھا خطاب سب سنیں گے ممبر نور پر اور دیگر معزز علماء کرام تشریف فرما ہے سب کا نام تو میں نہیں جانتا اتنا جانتا ہوں جتنے لوگ اس وقت ممبر نور پر تشریف فرما ہیں سب مسلک اعلیٰ حضرت کی سپاہی ہیں تو کچھ دیر سنیں گے آپ گنگنانے لگے جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے کہ جب کبھی کہ جب نبی کے نواسے چلے کربلا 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 بہانے لگے چاند سورج دیا سو بہانے لگے چاند سورج دیا سو بہانے لگے جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے بس ہمیں مصطفیٰ یاد آنے لگے اب ایک شعر اور پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائے کہ اپنی امت پہ کیسے ہوئے مہربان اپنی امت پہ کیسے ہوئے مہربان کہ اپنی امت اپنی امت پہ کیسے ہوئے مہربان زخم کھائے مگر مسکرانے لگے زخم کھائے مگر مسکرانے لگے جب کبھی نعت ہم گنگنانے لگے آخری شعر پڑھتا ہوں ملاحظہ فرمائیں جب کبھی کوئی شیر رضا گیا جب کبھی کوئی شیر رضا گیا کہ جب کبھی کو
सार नचती वही थर थराने लगे, सार नचती वही थर थराने लगे, बस हमें मुस्तफा याद आने लगे, जब कभी ना तो हम गुनगुनाने लगे। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह।